बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, जामिअतुल ऐन के जो तलबा और असातिज़ा गिरफ़्तार थे, जेल में थे, वो ज़मानत पर बाहर आ चुके हैं। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने चाहा तो जिन लोगों ने नाहक जामिअतुल ऐन के तलबा और असातिज़ा को जेल में बंद करवाया, इंशाअल्लाह रब्बुल आलमीन अनक़रीब वो ख़ुद जेल में बंद होंगे। दोस्त और अहबाब बार बार इस बात का सवाल कर रहे हैं कि इस सारे वाक़े के पीछे असबाब क्या हैं। तो मुझसे पूछें तो मैं उसका जवाब ये दूंगा कि इसके पीछे हसद के अलावा कोई और चीज़ नहीं है। मुफ्ती मोहम्मद हुसैन कादरी नव्वरल्लाहु मरकदहू की बनाई हुई इल्मी दरसगाह मादर इल्मी, वो मुफ्ती इब्राहीम साहब को फ्री में मिल गई और मुफ्ती इब्राहीम साहब उसको चला नहीं सके। आप तादाद देख लें जामिया गौसिया रज़विया की और तादाद देख लें जामिअतुल ऐन की। अल्हम्दुलिल्लाह, जामिअतुल ऐन की जो तादाद है कोविड-19 से पहले ये तकरीबन 300 के लगभग बच्चे तलबा जामिअतुल ऐन के अंदर ज़ेर तालीम थे। और उस वक़्त जामिया गौसिया रज़विया के अंदर वो इदारा जिसमें मुफ्ती इब्राहीम साहब एक मुलाजिम की हैसियत से काम करते हैं, उसमें जो तलबा की तादाद थी वो 60, 70 या 80 यानी 100 तक भी तलबा नहीं थे दरस निज़ामी और हिफ्ज़ के कुल मिलाकर। और उस वक़्त जामिअतुल ऐन में जो तलबा की तादाद थी वो अल्हम्दुलिल्लाह 300 के लगभग थी। कोविड-19 से तमाम इदारों की जो तादाद है वो मुतासिर हुई, लेकिन बिहम्दिही ताला जामिअतुल ऐन के अंदर तादाद फिर भी तकरीबन 200 के लगभग तलबा इस वक्त भी मौजूद थे। कोविड-19 के बाद भी जामिअतुल ऐन के अंदर तलबा की तादाद 200 के लगभग मौजूद थी। आप अगर इस अंदाज़ में बात नहीं मानना चाहते तो आप तंज़ीमुल मदारिस को ख़त लिखिए। जामिया गौसिया रज़विया उसको बने हुए 65 से 70 साल गुज़र चुके हैं। जामिया गौसिया रज़विया के तंज़ीमुल मदारिस का इम्तिहान देने वाले तलबा और जामिअतुल ऐन के तंज़ीमुल मदारिस का इम्तिहान देने वाले तलबा अगर इनकी तादाद बराबर हो, मुफ्ती इब्राहीम कादरी साहिब जिस इदारे में मुलाजिम की हैसियत से काम करते हैं, उस इदारे के तलबा की तंज़ीमुल मदारिस का इम्तिहान देने वालों की तादाद अगर जामिअतुल ऐन के तलबा के बराबर हो, तो मैं मुफ्ती इब्राहीम साहब को वो सारा सामान मुआफ़ करने को तैयार हूँ, वो जो उन्होंने जामिअतुल ऐन से लूट कर लेकर चले गए हैं। वो तलबा को प्रोवाइड करना, उनको देना, वो मेरी ज़िम्मेदारी ठहरी। अगर मुफ्ती इब्राहीम साहब जिस इदारे में मुलाजिम हैं, उस इदारे के तलबा और जामिअतुल ऐन के तलबा इनकी तादाद बराबर भी हो जाए, होना तो ये चाहिए कि जामिया गौसिया रज़विया एक पुराना इदारा है, उस इदारे में हर साल 400, 500, 1000, 1500 तलबा वो तंज़ीमुल मदारिस का इम्तिहान दे। लेकिन जामिया गौसिया रज़विया के तलबा जामिअतुल ऐन के तलबा के बराबर भी नहीं, तकरीबन आधी तादाद में। और अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ 4 सालों के अंदर जामिअतुल ऐन के तलबा वो जामिया गौसिया रज़विया के तलबा से दोगुनी तादाद में तंज़ीमुल मदारिस के इम्तिहान में आते रहे। और ये सिर्फ मुँह की बात नहीं है, तंज़ीमुल मदारिस को लेटर लिख कर उसकी तफसीलात मालूम की जा सकती हैं। ये बुनियाद है, ये असबाब हैं वो जिनकी वजह से मुफ्ती इब्राहीम साहब किसी भी नए आने वाले आदमी को बर्दाश्त नहीं कर सकते। मुफ्ती इब्राहीम साहब के पास वक्त नहीं है कि वो अपने इदारे को वक्त दें, तलबा को पढ़ाएँ। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें शौक़ अता फ़रमाया, हमें तौफ़ीक अता फ़रमाई है। हम छुट्टियों के अंदर भी तलबा को घर जाने से रोक कर शार्ट कोर्सेज़ करवाते हैं। पूरे पाकिस्तान से तलबा छुट्टियों के अंदर जामिअतुल ऐन के अंदर आते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह कई मुख्तसर कोर्सेज़, शार्ट कोर्सेज़ जामिअतुल ऐन का ये तुर्रा इम्तियाज़ है। ये वो बातें हैं जो मुफ्ती इब्राहीम साहब को हज़म नहीं हो रही थी। वो अपने इदारे को तालीमी लिहाज से खड़ा नहीं कर सकते थे, ना खड़ा कर पाएंगे, लेकिन वो ये सोच रहे हैं कि अगर हमारे सामने कोई और इदारा खड़ा हो गया तो नाम उसका हो जाएगा। तो ये हसद इनको इस बात पर उसने उभारा, मजबूर किया और उन्होंने एक इंसानियत सोच कारनामा अंजाम दिया। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने चाहा तो इंशाअल्लाह रब्बुल आलमीन ज़ालिम लोग जल्द कैफ़रे किरदार तक पहुँचेंगे। तो मुझसे आपने पूछा तो मैं आपको ये जवाब दे रहा हूँ कि इसके पीछे सिवाय हसद के कुछ भी नहीं है। जो इंसान जहाँ पर भी चला जाता है वहाँ पर जो लोग तसल्लुत बना के बैठे होते हैं, एक जाबिर बादशाह का तसल्लुत था तो सैयदना इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ उसने क्या सलूक किया। और जब हज़रत सैयदना मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मुकाबला फ़िरऔन के साथ हुआ
تو فرعون وہاں تسلط بنا کے بیٹھا ہوا تھا، تو حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام کو اس نے قبول نہ کیا۔ جب میرے آقا علیہ السلام مکہ میں توحید کی دعوت دی، پھر مدینہ میں تشریف لائے، توحید کی دعوت دی، تو دشمنی کے اسباب کیا تھے؟ دشمنی کے اسباب یہ نہیں تھے کہ میرے آقا علیہ السلام معاذ اللہ جس دین کی تبلیغ چاہتے تھے، جو دین سکھانا چاہتے تھے، اس کے اندر کوئی خرابی تھی، ہرگز نہیں، وہ دین امن تھا۔ لیکن وہ پرانے لوگ جو وہاں پر ایک تسلط قائم کر کے بیٹھے ہوئے تھے، وہ اپنی حکومت کو جاتا ہوا دیکھ نہیں سکتے تھے، اس لیے انہوں نے اسلام کی، بانی اسلام کی، اللہ کے نبیوں کی مخالفت کی۔ تو کچھ ایسا ہی معاملہ ہر دور میں ہوتا چلا آیا ہے، اور اس دور میں یہ معاملہ ہمارے ساتھ ہوا کہ یہاں پر جو لوگ تسلط بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں، حضرت قبلہ اقبال شاہ صاحب فیضی کا وہ لے پالک بیٹا، اس سے پوچھئے اس کے ادارے کے اگر 5 لڑکے بھی ہر سال درس نظامی کا، تنظیم المدارس کا امتحان دیتے ہوں، تو جو سامان وہ لوٹ کر لے کر گئے ہیں وہ ان کا ہوا، وہ لے لیں۔ 5 طالب علم بھی ان کے درس نظامی کے ہر سال تنظیم المدارس کے امتحان دینے نہیں جاتے، اور الحمدللہ ہماری جو تعداد ہے، ہم نہیں بتائیں گے کہ وہ تعداد کتنی ہے، ہم یہ ضرور کہیں گے وہ تعداد جامعہ غوثیہ رضویہ کی تعداد سے کہیں زیادہ ہے، اور اس کی گواہی تنظیم المدارس والے دیں گے۔ صرف 2-3 سالوں کے اندر الحمدللہ جو امتحانی سینٹر ہے وہ جامعۃ العین بنا دیا گیا، اس کے کچھ نہ کچھ اسباب ہیں، ورنہ کئی سال لگ جاتے ہیں اور کوئی ادارہ نیا تعلیمی سینٹر نہیں بنتا۔ لیکن تنظیم المدارس کی طرف سے 2 سے 3 سال کے اندر جامعۃ العین کو امتحانی سینٹر بنا دیا گیا۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ الحمدللہ ہماری ایک بہت بڑی تعداد جامعہ غوثیہ رضویہ مفتی ابراہیم صاحب جس ادارے کے ملازم ہیں، اس سے کہیں زیادہ لڑکے ہمارے وہ تنظیم المدارس کے امتحان دیتے ہیں، جس کی وجہ سے جو باتیں مفتی ابراہیم صاحب کو ہضم نہیں ہو رہی، ان کا یہ کہنا ہے کہ چمن زمان نے کسی معاہدہ کی خلاف ورزی کی۔ آپ نے اس سے پہلے بھی میری ویڈیو سنی، میں اس سے پہلے بھی ان سے کہہ چکا کہ اگر میں نے کسی معاہدہ کی خلاف ورزی کی، اگر کی، تو آپ یہ بتائیے آپ نے جو کام کیا کیا آپ اس کو جسٹیفائی کر سکتے ہیں؟ میں معاہدہ پر نہیں آیا تھا، میں نے یہ بات کی تھی کہ اگر میں نے معاہدہ کی خلاف ورزی کی، ساری غلطی میری مان لیجئے۔ جب بھی میں آپ سے کہتا ہوں کہ آپ اپنے کارنامے کو جسٹیفائی کریں، شرعی اور قانونی اس کا جواز پیش کریں، اور اب میں کہتا ہوں کہ مفتی ابراہیم صاحب، میں آپ سے جس معاہدے کی آپ بات کر رہے ہیں، میں آپ سے اس معاہدے پر ٹیبل ٹاک کرنے کے لیے بالکل تیار ہوں۔ آئیے بیٹھیے سامنے اور بیٹھ کر بات کیجئے۔ آپ اس سے پہلے میڈیا پر آ کر یہ کہہ چکے ہیں کہ سچا آدمی کبھی چھپتا نہیں۔ مجھے امید ہے کہ اگر آپ میں سچ ہوگا تو آپ نہیں چھپیں گے۔ آپ نے قاتلانہ حملے کا ڈھونگ رچا، میں نے آپ سے کہا کہ آپ حلف دیں، آپ ہاتھ میں قرآن پاک لے کر کہیں کہ آپ اس بارے میں سچے ہیں۔ اس بات کو 10 سے 12 دن گزر چکے ہیں، لیکن آپ حلف نہیں دے سکے۔ اس کے بعد میں نے آپ سے کہا کہ جناب والا، اگر میں نے کسی معاہدے کی خلاف ورزی کی ہے تو پھر بھی آپ اپنے کارنامے کو جسٹیفائی کریں، وہ آپ نہیں کر سکے۔ تو اب میں آپ سے کہتا ہوں کہ اب آئیے معاہدے پر، اور صرف معاہدے پر نہیں، معاہدے کی حیثیت پر بھی گفتگو ہوگی، اور معاہدے کی خلاف ورزی، جس معاہدے کی آپ بات کر رہے ہیں، معاہدے کی خلاف ورزی پر بھی بات ہوگی، اور پھر اس کے بعد جو آپ نے کارنامہ سر انجام دیا اس پہ بھی بات ہوگی۔ بلکہ فقط اس پہ کیوں بات کریں؟ جب سے آپ نے جامعۃ العین کو مٹانے کی کوشش کی اور جھگڑا شروع کیا، تب سے لے کر اب تک کے ہر کارنامے پر گفتگو ہوگی، اور اس کے لیے کسی غیر جانبدار جگہ کا آپ انتخاب کر لیں، اس لیے کہ آپ باہر پولیس کی گاڑیاں کھڑی کر کے میرے خلاف جھوٹی FIR کٹوا کے اب بیٹھ کر یہ کہیں کہ اگر سچا ہو تو سامنے آئے۔ تو بتائیے، یہ تو آپ دجالی والا کام کر رہے ہیں۔ جو اسٹوڈیو کے اندر بیٹھ کر کہتا ہے مجھ سے آ کر کوئی مناظرہ کر لے، تو اسٹوڈیو کے اندر گھس کے اس سے کوئی مناظرہ کیسے کر سکتا ہے؟ مناظرہ کسی سے تبھی ہو سکتا ہے جب وہ اویلیبل ہو، سامنے آئے۔ تو آپ بھی سامنے آئیے کسی غیر متنازع جگہ۔ 2 جگہوں کا میں آپ کے سامنے نام لیتا ہوں، برچونڈی شریف، حضرت قبلہ امیر اہل سنت پیر عبدالخالق صاحب دامت برکاتہ العالیہ، ان کی درگاہ عالیہ، وہاں پر بیٹھ کر مجھ سے بات کریں، یا رانی پور شریف حضرت قبلہ سید آصف علی شاہ صاحب دامت برکاتہ العالیہ، وہاں بیٹھ کر بات کریں۔ لیکن بات جب سے آپ نے جھگڑا اسٹارٹ کیا اور جامعۃ العین کو ختم کرنے کی آپ کوشش کر رہے ہیں، تب سے لے کر یہ بیچ میں جس معاہدے کی آپ بات کر رہے ہیں، اس پہ بھی بات ہوگی، اس کی حیثیت پہ بھی بات ہوگی، اس کی خلاف ورزی پر بھی بات ہوگی، اور جو آپ نے کارنامہ کیا اس پہ بھی بات ہوگی۔ میں آپ کو اجازت دیتا ہوں، آپ ان دونوں جگہوں میں سے کسی جگہ کا انتخاب کر لیں۔
یا کسی تیسری غیر متنازع جگہ کا انتخاب کر لیں۔ انشاءاللہ رب العالمین میں بیٹھ کر آپ سے بات کرنے کو تیار ہوں۔ آپ آئیے، سامنا کیجئے۔ اگر سچے ہیں تو سچا آدمی چھپتا نہیں ہے۔ مجھے آپ کا انتظار رہے گا۔